सूबा पंजाब में वाक़ लाहौर पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर है। ये पाकिस्तान के कदीम शहर के तौर पर भी काबिले एहतराम है। सल्तनत लाहौर शुरू से ही कई हमला आवरों का निशाना बनी रही है और फिर इसे कई हुक्मरानों ने तरक्की दी। किसी ने भी शहर की तामीर और तरक्की में इस तरह हिस्सा अदा नहीं किया जिस तरह मुगलों ने इस तारीखी खित्ते जमीन की दरो दीवार तामीर की। इस दरो दीवार के बीच वुकू पजीर ये शहर लाहौर कहलाता है। इस शहर में दाखिल होने के लिए 13 दरवाजे हैं। यहाँ के रिहायशी इसे अंदरूने शहर भी कहते हैं। लाहौर के 13 दरवाजों के नाम ये हैं: दिल्ली दरवाजा, अकबरी दरवाजा, मोची दरवाजा, शाह आलमी दरवाजा, लोहारी दरवाजा, मोरी दरवाजा, भाटी दरवाजा, टकसाली दरवाजा, रोशनाई दरवाजा, मस्ती दरवाजा, कश्मीरी दरवाजा, शेरावाला दरवाजा और यक्की दरवाजा। इनमें से 6 दरवाजे यानी भाटी, दिल्ली, कश्मीरी, लाहौरी, रोशनाई और शेरावाला सलामत हैं। बाकी 7 दरवाजे बिल्कुल तबाह हो गए और दोबारा नहीं बनाए गए। 70% जो जिम्मेदारी है या 70% जो कॉजेज हैं वो मैन मेड हैं, लोगों के पैदा किए हुए हैं। नेचुरल डिज़ास्टर से 30% नुकसान होता है। 70% नुकसान जो है वो लोगों की वजह से हो रहा है जिनको इनकी अहमियत का अंदाज़ा नहीं। अकबरी दरवाजा। इस दरवाजे को बादशाह वक्त मोहम्मद जलालुद्दीन अकबर ने अपने नाम से मंसूब किया। ये दरवाजा खस्ता और बोसीदा हो चुका है और अब ये दरवाजा मौजूद नहीं है। मोची दरवाजा अकबरी अहद के एक हिंदू मुहाफिज के नाम से मंसूब है। अंग्रेजी अहद में ये दरवाजा गिरा दिया गया, लिहाजा आजकल मौजूद नहीं है। शाह आलमी दरवाजा। ये दरवाजा औरंगजेब आलमगीर के बेटे और जानशीन मोहम्मद मुअज्जम शाह आलम बहादुर के नाम से मंसूब है। क़याम पाकिस्तान के बाद ये दरवाजा जला दिया गया और आज सिर्फ इस दरवाजे का नाम ही जिंदा है। मोरी दरवाजा। ये शहर के तमाम दरवाजों से छोटा दरवाजा है। ये दरवाजा भी अब मौजूद नहीं है। टकसाली दरवाजा टैक्सल और रॉयलमैन के नाम से भी जाना जाता है। जूतों के बाजार और शाही मोहल्ले की वजह से शोहरत का हामिल है। ये दरवाजा भी अब असल हालत में मौजूद नहीं है। लोहारी दरवाजा। इसका असल नाम लाहौरी दरवाजा है, लेकिन ये लोहारी के नाम से मशहूर है। अंग्रेजी दौर में इस दरवाजे को दोबारा बनाया गया जो कि अब तक मौजूद है। यक्की दरवाजा। ये दरवाजा एक मुहाफिज जकी के नाम पर था जो कि बाद में यक्की के नाम में तब्दील हो गया। अब ये दरवाजा भी मौजूद नहीं है। शेरावाला दरवाजा। इस दरवाजे को महाराजा रंजीत सिंह ने तामीर करवाया। तामीर के बाद 2 शेरों के पिंजरे इस दरवाजे में रखे गए। इसी वजह से इस दरवाजे का नाम शेरावाला मशहूर हुआ। दरवाजा अच्छी हालत में अब भी मौजूद है। कश्मीरी दरवाजा। इस दरवाजे का रुख कश्मीर की जानिब है, इसी वजह से इसको कश्मीरी दरवाजा कहा जाता है जो कि अब तक मौजूद है। मस्ती दरवाजा। ये दरवाजा एक शाही मुलाजिम मस्ती बलोच के नाम से मंसूब है। टूट फूट का शिकार होने की वजह से अब ये दरवाजा मौजूद नहीं है। रोशनाई दरवाजा। शाम के वक्त नमाजियों की गुजरगाह के तौर पर इस दरवाजे को रोशनियों से मुनव्वर किया जाता था। इसी सबब ये दरवाजा रोशनाई दरवाजा कहलाता है।
یہ واحد قدیمی دروازہ ہے جو اپنی اصل شکل میں موجود ہے۔ دہلی دروازہ۔ یہ دروازہ مشرقی سمت میں دہلی شہر کی طرف ہے، اسی لیے اس کو دہلی دروازہ کہتے ہیں۔ لاہور کے نامی دروازوں میں سے ایک ہے اور آمد و رفت لوگوں کی باکثرت ہے، کیونکہ اس دروازے کے باہر ریلوے اسٹیشن بنایا گیا ہے اور اسی سمت میں بڑے بڑے شہر امرتسر اور جالندھر واقع ہیں۔ اس دروازے کی پرانی عمارت اکبری انگریزی عہد تک موجود تھی، مگر نہایت بوسیدہ اور خراب اور دروازہ پست و زمیندوز ہو چکا تھا، یہاں تک کہ ہاتھی کا گزرنا بھی محال تھا۔ انگریزی حکومت نے اسی تکلیف سے بچنے کے لیے دروازے کو گرا دیا اور پھر محمد سلطان ٹھیکیدار کی معاونت میں حالیہ عمارت بنوائی گئی۔ یہ دروازہ نہایت مضبوط بنایا گیا۔ دروازے کے دونوں طرف 2 منزلہ عالی شان عمارت ہے، جس میں گرلز ہائی اسکول بھی موجود ہے اور وسط میں دروازہ ہے۔ ورلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی نے اندرون شہر کی مرمت و بحالی پروگرام کے تحت دہلی دروازے کی مرمت و بحالی کا کام سر انجام دیا، جس کے تحت اس دروازے میں چھوٹی اینٹ اور چونے کے کام سے عمارت کو مضبوط بنایا گیا ہے اور دروازوں میں موجود دراروں کی بھرائی کی گئی۔ آپ نے دہلی گیٹ کے بارے میں بات کی تھی۔ دہلی گیٹ کے بارے میں ایک تو لوگوں کے بارے میں آئی ڈونٹ نو کہ کیسے پرسیپشن ہے کہ جی دہلی تک ایک ٹنل جاتا تھا، اس زمانے میں یہ پاسبل نہیں تھا، ایون آج بھی یہ پاسبل نہیں ہے، لیکن صرف یہ تھا کہ چونکہ دہلی کی طرف اس کا ڈائریکشن تھی تو دیٹس وائی اس کو دہلی گیٹ کہا جاتا تھا۔ بھاٹی دروازہ۔ یہ دروازہ لاہور کے مغرب کی جانب ہے۔ بھاٹی گیٹ کی تاریخی اہمیت اس لیے بھی ہے کہ اس کا نام پہلے بھٹی گیٹ ہوتا تھا اور پھر جب حالات بدلتے رہے تو یہ بھٹی سے بھاٹی ہو گیا۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اس دور میں یہاں راجپوت خاصی تعداد میں رہتے تھے اور صدہا سال آباد رہے۔ یہ دروازہ تاریخی ورثے کا درجہ رکھتا ہے۔ مشہور مصنف حکیم شجاعت احمد نے بھاٹی گیٹ کو لاہور کا چیلسی قرار دیا ہے اور اسے لندن کے چیلسی سے تشبیہ دی ہے۔ اس گیٹ میں بہت نامور شخصیات نے سکونت اختیار کی اور علامہ اقبال بھی کافی عرصے یہاں رہائش پذیر رہے۔ یہ جو بھاٹی گیٹ ہے اس کو جس لندن کا چیلسی بھی کہا جاتا تھا، اس میں علامہ اقبال جو ہے وہ رہائش پذیر خاصا عرصہ رہے اور ان کی جو ہے وہ گھر بھی وہاں پر ہے، وہ شاید آپ دیکھیں جا کے ادھر۔ یہاں پر خاصے آپ کو ایسے انٹلیکچوئل شاعر نظر آتے تھے اس وقت، اس کے بعد آپ کو اتنے پڑھے لکھے انٹلیکچوئل نظر آتے تھے۔ صدیاں بیت گئیں، نت نئے رہائشی اور تعمیراتی منصوبوں کے باعث لاہور شہر طویل سے طویل تر تو ہوتا رہا ہے، مگر اس کے قدیمی ثقافتی ورثے کو مسلسل نظر انداز کیا جاتا رہا ہے اور مسلسل نظر انداز کیے جانے کے باعث اس ثقافتی ورثے کو نہ صرف قدرتی آفات سے خطرہ ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی عدم دلچسپی بھی قدیمی ثقافت کو بھلانے کا باعث بن رہی ہے۔ جو قومیں تاریخ کو فراموش کر دیتی ہیں، تاریخ بھی ان کو فراموش کر دیتی ہے۔ وہ ہے جب تک عوام اس کا ساتھ نہیں دے گی نا گورنمنٹ کا، تو تب تک کسی بھی مانومنٹ کو بچانا یا کسی بھی شعبے میں کام کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ ہم لوگ لاکھوں روپے لگا کے ہزاروں روپے کے وہ کرتے ہیں اس کی مرمت، اور وہ ایک مارکر سے آ کے اس پہ اپنا نام لکھ جاتا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کیا زندہ دلانے لاہور اتنی آسانی سے اس قیمتی تاریخی ورثے کو فراموش ہونے دیں گے؟ یہ تو وقت ہی بتا سکتا ہے۔